बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ है। वाकई वो जिस चीज का डर था ना, वो हो गया। बल्कि डर क्या, पाकिस्तान के ताकतवरों को, फैसला साजों को जिस किस्म का डर था, उस तमाम का तमाम खौफ का बुतना सिंध की आवाम ने तोड़ा, कराची तोड़ा, सारे गम ही खत्म कर दिए। बल्कि मैं ये कहता हूं कि जो 8 फरवरी की जो कॉल दी गई भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या अपोजिशन इत्तेहाद की तरफ से, उसको एक जिसे कहते हैं ना बेंचमार्क दे दिया। इधर फॉर पंजाब हो, इधर फॉर बलूचिस्तान हो, इधर फॉर केपीके हो, गिलगित बल्तिस्तान हो या कश्मीर हो, कि भाई ये करना है, रुकावटों के बावजूद यूं चलना है। जी हाँ, और किसी को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाना, और भरपूर तरीके से अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाना है। हाँ, ये ख्वाहिश जरूर थी। और मैंने बोला कि नहीं, ये स्ट्रीट मूवमेंट नहीं, ये वो सुनामी था, सुनामी सुनामी सुनामी, वो जी वो सुनामी टकरा गया। और उसकी गरज चमक जिस तरीके से महसूस हुई, सुहेल आफरीदी का खिताब, खैर वो भी मैं आपको बताता हूँ चल के। लाखों अफराद सर, और कहने वाले रिपोर्टर साहब ही कहते हैं कि वाकई कराची की तारीख का सबसे बड़ा जलसा था। सबसे बड़ा जलसा था, चाहे इसके के आखिरी वक्त में भी टीवी पे बैठ के माफिया मांगी जा रही थी, और उधर लाइटें बंद थी। टीवी पे बैठ कर माफिया मांगी जा रही थी, उधर तहसील का तमाम सामान बंद था। टीवी पे बैठ के माफिया मांगी जा रही थी, दूसरी तरफ लाठीचार्ज हो रहा था। ये तमाम काम साथ साथ हो रहा था जी। और क्या जबरदस्त किस्म का कॉम्बिनेशन था जी। पाबंदियों का मुंह तोड़ जवाब दिया सर। और ना कोई ट्रांसपोर्ट थी। सर, जो एप्रिसिएशन है ना, वो देनी चाहिए। ना कोई ट्रांसपोर्ट थी, ना ही कोई बिरयानी का लालच था, और ना ही कोई पानी का एहतमाम था, ना ही, मैं कहता हूं, रास्तों की बंदिश अपनी जगह पर, मुकदमात के इंदराज का खौफ अपनी जगह पर, अचानक से गुमशुदा एफआईआरों में नाम, ये तमाम खौफ सारे मौजूद थे ना। इसके बावजूद एहलियाने कराची वहां पहुंचे हैं सर, और साबित किया है कि जनाब हम अगर कोशिश करें ना, तो हम किसी भी कॉल पर इकट्ठा हो सकते हैं। बहसीत कौम मुझे एक बड़ा बहुत अच्छे बाद ये सियासी एक्टिविटी, मैंने कहा किसी की भी होती, एक भरपूर सियासी एक्टिविटी, आई एम वेरी मच हैप्पी। मैं बहुत ज्यादा बीइंग अ जमहूरी पर्सन, मैं बहुत ज्यादा खुश हूं कि जी पाकिस्तान में इस तरह की चीजों की। हाँ, वो लोग जिनको ये गुमान हो, मैं अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हद तक बात करूं, शेर अफजल मरवत, या वो लोग जो समझते हो मैं पीटीआई हूं, उनको मेरे ख्याल है उन तमाम गलत फहमियां भी दूर हो गई है। जिसका नाम इमरान खान साहब ने दिया होगा ना, वो सुहेल आफरीदी की शक्ल में, तो उसको अल्लाह इज्जत देगा। और हाँ, वो साबित भी किया सुहेल आफरीदी ने कि वो बेस्ट चॉइस थी, इमरान खान साहब की बेहतरीन चॉइसेस में से एक थी। खैर, मुख्तलिफ रद्द अमल वगैरह सारे आए। जरा मैं उससे मुतल्लिक भी थोड़ा पहले बता दूं आपको, फिर मैं बताता हूं कि क्या हुआ रात को जी। एक जलसा तो जनाब में हुआ, जना ग्राउंड में, दूसरा फिर लियारी में जाके क्या उन्होंने किया बताता हूं मैं आपको जी। सिराजुल हक साहब, अमीर जमात इस्लामी साहब, एक जो इससे पहले थे, वो कहते हैं सियासी पार्टियां एक तरफ खुद को जमहूरियत की लंबरदार करार देती हैं, मगर अमली तौर पर ना पार्टी के अंदर जमहूरियत नजर आती है, ना ही जमहूरी रवैये दिखाई देते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ लाहौर और कराची में रवा रखा जाने वाला तर्ज अमल गैर जमहूरी है। ऐसे इकदाम सूबों के दरमियान नफरत और तासुब को बढ़ा रहे हैं, जो इंतहाई तशवीशनाक हैं। अब ये पीटीए का बंदा तो नहीं है ना, ये जमात इस्लामी का। उन्होंने कहा आइन और कानून हर शहरी को पुरअमन एहतजाज, जलसे और जुलूस की आजादी देता है, जो उसका बुनियादी हक है। इन आइनी हकूक को सल्ब करना न जमहूरियत के मफाद में है, ना ही कौमी यकजहती के। लेकिन उस मौके पर असद उमर साहब ने भी जुमले बोले, वो भी सुन लें जी। उन्होंने कहा 2 दिन पहले ऐलान, दोपहर तक पता नहीं कि जलसा होगा या नहीं होगा। और ये है कराची की अवाम, ये वो पार्टी जिसको कहते थे 8 फरवरी 2024 को इसने कराची में एक सीट नहीं जीती। अब पता चला 22 की 22 सीटें कराची की थी। इन्होंने बोला हाँ, मगर कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने पता नहीं क्यों क्यों बुरा भला अपने आप को कहलवाना है, क्यों गालियां दिलवानी है, ना एनालिसिस। कहते हैं कव्वा सफेद रंग का कर देना, तो मैं क्या, बकार सत्ती साहब सबको पता है, जर्नलिस्ट हैं। वो कहते हैं 2000, अब वो इस जलसे से मुतल्लिक क्या कह रहे हैं, मैं कह रहा हूं पूरा कराची जलसा गा था यार। कौन सी सड़क पे नहीं जलसा हो रहा था, कौन सी मेन शाहराह पे जलसा नहीं हो रहा था। लोग लियारी कह रहे थे, लियारी के जिना ग्राउंड देखें। लोग जिना ग्राउंड में, लोग कहते हैं सदर देखें। सदर कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं कयूमाबाद देखें। कयूमाबाद कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं कुरंगी देखें। क्या, किसकी बात कर रहे हैं, किसकी बात करें। वकार सती साहब कहते हैं 2023 की मर्दमशुमारी बताती है कि कराची में पश्तो बोलने वाले, यानी सबसे पहले कहते हैं पश्तो लोग थे। झूठ, कतन झूठ। बोलने वाले 27 लाख से ज्यादा हैं। यूएनएचसीआर के मुताबिक 3 से 3.5 लाख अफगान भी मौजूद हैं। इसके बावजूद पूरे मुल्क से लोग ठूंस कर भी बागी जना का जलसा नाकाम होना क्यादत के मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़ है। इससे ज्यादा लोग तो कराची में जेडीसी के लंगर पर आ जाते हैं। ये सहाफत तो नहीं है यार, ये बहुत घटियापन है। वकार सत्ती मेरा बड़े पुराने कुलीग है, मगर मुझे अफसोस है, ये घटियापन है। नहीं, सहाफत में अगर ईमानदारी ना होना, फिर वो सहाफत नहीं हो गई। और फिर मेरा ख्याल है वो दलाली के जुमरे में आ जाता, और कुछ भी नहीं। मुझे तो इसका अलावा कुछ भी नजर नहीं आया। और यार जो है वो उसको रिपोर्ट करें, खत्म होगी बात।
وہ سر کیا تھا؟ آپ نے پابندی لگائی، جلسہ ختم ہوتا، 4:30 بجے کا ٹائم تھا، 6:30 7:30 رات کو جلسہ ختم ہو جاتا، عوام گھروں کو لوٹ جاتی، ختم تھی بات۔ ایک بڑا ہیوج امپیکٹ آتا، دیٹس اٹ۔ جو اس ہیوج امپیکٹ کو آپ نے جبر کے ساتھ، تشدد کے ساتھ، وسطائیت کے ساتھ، جو اس کو بالکل ایک گھمنڈ کے ساتھ اس جلوس کو پورے ہر گلی، ہر کوچے، ہر سڑک کے اندر پہنچا دیا سر۔ اب آپ بتائیں، ہر راستہ بن گیا تھا رات کو، اور یہی سب کچھ ہوا۔ عوام سڑکوں پر، چوکوں چوراہوں پر، سب یہی تھا، صرف بلکہ فیم دے دیا جی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ سارے کا سارا کراچی سڑکوں پر آ گیا ہے، اور سہیل آفریدی کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ یہ ان کی رکاوٹوں کی وجہ سے، ان کی پابندیوں کی وجہ سے، یہ سب اس کی وجہ سے تھا۔ جنون لگ رہا تھا باقاعدہ طور پر بے قابو جی۔ اور واقعی سہیل آفریدی کو کریڈٹ جاتا ہے، انہوں نے اس تحریک کو اس نہج پہ لے کے گیا ہے جہاں سے عمران خان صاحب نے چھوڑا تھا، بالکل اس نہج پہ لے کے گئے ہیں۔ کمپیریزن ہو رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے بھی یہاں جلسہ کیا تھا، دیکھیں یہ وہی منظر ہے۔ وہ شاید ان لوگوں کے لیے بھی تھا جو کبھی سوچ رہے ہو کہ پی ٹی آئی کو کلعدم، اتنی بڑی عوام کے وہ کی نمائندہ جماعت کو کیسے کلعدم قرار دیا جا سکتا ہے، یہ اپنی جگہ پر تھا۔ بہرحال سہیل آفریدی پھر کہہ کے نکلیں کہ جو جہاں روکیں گے، جہاں کھڑے ہوں گے وہیں جلسہ ہوگا، پھر ایسا ہی انہوں نے رات کو کیا جی۔ اور ہاں، جس وقت وہ یہ بات کر رہے تھے اس وقت پی ٹی جیو نیوز پہ ہمارے بھائی ہیں جی سید ناصر حسین شاہ صاحب، صوبائی وزیر ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں کسی نے نہیں منع کیا، ہمیں صدر مملکت نے نہیں منع کیا، اگر ہمیں صدر مملکت نے منع کیا ہوتا تو ہم کسی کا استقبال تھوڑی کرتے۔ پولیس کریک ڈاؤن کیوں ہوا، اس کی انکوائری کریں گے۔ 7 گھنٹے تک کیوں روکے رکھا حیدرآباد سے کراچی آنے میں، اس کی انکوائری کریں گے۔ واہ! اور دوسری طرف بتیاں بند، دوسری طرف سارا دن لاٹھی چارج، دوسری طرف ٹیئر گیس، یہ تمام چیزیں شیلنگ ہو رہی ہے، مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کی انکوائری کریں۔ چلے کبھی نہ کبھی تو انکوائری کی رپورٹ آئے گی، نہیں رہیں گے۔ ہاں، اسد کیسر صاحب تھے، انہوں نے کہا جی سب سمجھتے ہیں کہ ادھر سے کیا ہو رہا ہے، کوئی سیاسی جماعت ایسے انسٹرکشن لے گی؟ ابھی بھی روڈ بلاک ہے، لاٹھی چارج ہے، شیلنگ ہو رہی ہے، پیپلز پارٹی پورے ملک کی جماعت تھی، آپ کے پاس ایک مہمان آیا، اس کے ساتھ جس طرح پنجاب میں بدسلوکی ویسی سندھ کی عوام سے توقع نہیں کر رہی تھی جو آپ نے کیا ہے۔ مگر وہ بار بار کہتے ہیں نہیں، ہمارے پاس کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں تھا، ہم کیوں وزیر اعلیٰ کا استقبال کرتے اگر ایسی بات ہے۔ چیئرمین بلال بھٹو کے احکامات پر ہم نے ویلکم کیا ان تمام چیزوں کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک جگہ پر معافی بھی مانگی، ناصر شاہ صاحب نے معذرت کی۔ وہ کہتے ہیں سوری، روڈ بلاک ہے، جگہ جگہ لاٹھی چارج ہو رہا ہے، کیا جمہوری پارٹی ایسے ہدایت لے گی؟ انہوں نے کہا ہم کہیں سے ہدایت نہیں لے رہے، لیکن میں ذاتی طور پر معذرت کرتا ہوں اگر کہیں کچھ ایسا ہو۔ اگر کہیں کچھ ایسا ہوا ہے، جو ویژول چل رہے تھے ناصر شاہ صاحب، وہ تو یہی بتا رہے تھے، مجھے تو اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں پتا۔ پہلے عورتیں رپورٹ کی، لائٹیں بند کر دی ہیں، وہ کہتے ہیں غلط فہمی کے لوگ رک جائیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بل کراچی نے بتایا کہ جناب انہوں نے ایک عدد تاریخ رقم کی ہے، ایک اچھے بات، ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی دیکھی، میں تو اس ایکٹیویٹی کے اوپر بہت زیادہ خوش ہوئی۔ اب آؤں ذرا سہیل آفریدی صاحب کے خطابات کے اوپر اور ان تمام چیزوں کے اوپر۔ پھر سہیل آفریدی بہت مختصر سا خطاب کیا، جناب گراؤنڈ کے اندر لائٹیں شائٹیں بند تھی، تو انہوں نے وہ جو نمائش رنگی ہے اس کے اوپر خطاب کیا جی۔ انہوں نے کہا جو محبت سندھ کی عوام نے دی وہ ہم کبھی نہیں بھول پائیں گے، لیکن سندھی ٹوپی اور اجرک کی جو بے حرمتی سندھ حکومت نے کی، اس کو آپ مت بھولنا۔ یہ انہوں نے عوام کو بولا ہے کہ جو اجرک اور ٹوپی کی بے حرمتی سندھ کی حکومت نے کی، اس کو آپ مت بھولنا۔ انہوں نے صرف سندھ کی روایت نہیں توڑی، بلکہ پورے پاکستان کے آئین کا بنیادی ڈھانچہ بدل دیا۔ یہ سہیل آفریدی نے کہا، انہوں نے کہا کبھی انہیں معاف نہ کرنا، سندھ کی عوام نے جو محبت دی اس کو ہم کبھی نہیں بھولیں گے کم از کم۔ انہوں نے کہا آج تو یہ عوام صرف جلسے کے لیے نکلی ہے، میں کہہ رہا ہوں سارے فیصلہ سازوں کو یہ پیغام دیا انہوں نے کہا آج تو عوام صرف جلسے کے لیے نکلی ہے، لیکن سوچیں جس روز عمران خان نے اسٹریٹ موومنٹ کی فائنل کال دی تھی تو اس وقت کیا عالم ہوگا۔ ہوش کے ناخن لیں، ہوش کے ناخن ادھر آ کے عوام کو دیکھیں عوام کیا کہہ رہی ہے۔ یہ رات کو سہیل آفریدی صاحب کہتے رہے ہیں، اور جس طرح کراچی کی عوام آج نکلی، میں دل سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بار بار شکریہ یار، یہ بڑا میٹھا طریقہ، شکریہ، جہاں جو ڈیزرونگ ہے اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ انہیں کہا جس طریقے سے کراچی کی عوام آج نکلی، میں دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جو کہتے تھے کہ عمران خان کی سیاست ختم ہو گئی، یہاں آ کر ان نوجوانوں کو دیکھ لیں۔ ایک بار پھر بولا میں نے فیصلہ کیا میں کسی جنگ میں نہیں مارا جاؤں گا، میں اب کی بار عشق عمران میں مارا جاؤں گا۔ اور کیا ریسیپشن تھی یار، اللہ ایسی عزت پتہ نہیں کس کس کو ملتی ہے، کس کس کو ملتی، گاڑی نہیں چلنے دے رہے تھے۔ میں نے کہا پنجاب میں حکومت نے اچھا سلوک نہیں کیا، سندھ میں بھی حکومت نے اچھا سلوک نہیں کیا، اس کے بعد خیبر پختونخوا میں اگلا پڑاؤ رکھیں گے، اسٹریٹ موومنٹ کے ذریعے عمران خان کا پیغام ملک بھر میں پہنچائیں گے۔ پھر کہا
میں جلد ہی اپنے صوبے کی اتنی ترقی دوں گا کہ کراچی میں منتقل ہونے والے لاکھوں پختون بھائی اپنے گھروں کو لوٹ آئیں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ یہ ضرور ہونا چاہیے۔ میرے پاکستانیوں، اسی طرح مباحث رہنا، ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارے لیڈر عمران خان کو ناحق قید میں رکھیں۔ اور ہر چوک ڈی چوک کا انہوں نے نعرہ بھی لگوایا، انہوں نے کہا ان لوگوں نے سندھی روایت تھی، آئین کو بھی ملیا میٹ کیا ہے، پاکستان کا بنیادی آئین کا ڈھانچہ تبدیل کیا۔ اس کے بعد کیا تھا جی، لیاری، ادھر سے لیاری، اور لیاری میں اتنی پبلک تھی، سارے سب لوگ ادھر پہنچ ہی نہیں سکتے تھے۔ وہ جو ایک دن پہلے لیاری کا تھا نا جلسہ، وہ لیاری کے باہر تھا، یہ اندر چیل چوک کے اندر لیاری نہیں پہنچ سکتے تھے، پھر ادھر پہنچے ہیں۔ ادھر کیا ریسیپشن ملی ہے سہیل آفریدی کو، وہ دیکھنے کے لائق تھی۔ بہرحال منظر کمال تھا، میں سیدھا سے بات بولوں، اور مزے کا سب لوگ بے لوث تھے، نہ کوئی ٹرانسپورٹ کا انتظام تھا، نہ کوئی برگر، نہ کوئی بریانی، نہ کوئی پانی، نہ کوئی 500 روپے، نہ کوئی 1000 روپیہ، کچھ بھی نہیں تھا۔ لوگ ورفتگی کے ساتھ آ رہے تھے، اور یہ بڑا میٹر کرتا ہے۔ بہرحال کل فورنزک کی رپورٹ بھی آئی ہے، دیکھتے ہیں سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ آج کے بعد کیا ہوتا ہے۔ پہلے کچھ بھی کر لیں، میسج ہیز بین پاسڈ ان اے ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر مینر، اور سمجھنے والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔